यसु में आप सबों की सलामती हो। आज की सुबह हम सब मिलकर खुदावन के पाक कलाम में से सीखेंगे। अगर हम देखें 8वें बाब से पहले 7वें बाब में, तो इसकी 30वीं आयत में लिखा है, इसलिए कि बनी यहूदा ने मेरी नज़र में बुराई की। खुदावन फरमाता है, उन्होंने उस घर में जो मेरे नाम से कहलाता है अपनी मकरूहात रखी ताकि उसे नापाक करें, और उन्होंने तूफत के ऊंचे मुकाम बिन हनूम की वादी में बनाए ताकि अपने बेटों और बेटियों को आग में जलाएं, जिसका मैंने हुक्म नहीं दिया और मेरे दिल में इसका ख्याल भी न आया था। ये वादी जिसका नाम हनूम की वादी है, और खुदा ने इसको वादी कत्ल करार दिया, क्योंकि यहां पर कौम बनी इसराइल अपने बेटों और अपनी बेटियों को कुर्बानी के तौर पर आग में जलाते थे, और आखज और मुनस्सी बादशाह भी इसी तरह से करते थे। वो भी अपने बच्चों को कुर्बानी के तौर पर आग में जलाते थे, और इसे मोहलक का मंदिर भी कहा जाता है, और लोग मोहलक देवता की पूजा करते थे। और इसके 7 हिस्से थे, और पहले 7 हिस्सों में, पहले 6 हिस्सों में मेंढे, बछड़े, बकरे, बैल की कुर्बानी की जाती थी, और आखिरी हिस्से में 7वें हिस्से में इंसानी बच्चों की कुर्बानी की जाती थी। और ये लोग क्या करते थे कि जब नए मकान की नींव डालते तो ये कुर्बानी का खून उस की बुनियाद पर उंडेलते, और जो इस बात की अलामत थी कि इंसानी बच्चों का ये खून हमारी मुहावजत करेगा, और बच्चों की लाश को उस दीवार में चुनवा देते थे, जिस बात की अलामत थी कि ये हमारी हिफाजत करेगा। और इसी सबब से खुदा इस वादी को वादी कत्ल करार देता है। और हम देखते हैं 7वें बाब की 34वीं आयत में लिखा है, तब मैं यहूदा के शहरों में और यरूशलेम के बाजारों में खुशी और शादमानी की आवाज, दुल्हे और दुल्हन की आवाज माकूफ करूंगा, क्योंकि ये मुल्क वीरान हो जाएगा। ये इनका गुनाह था, इस सबब से खुदा उनसे फरमाता है, इस सबब से खुदा उनको आगाही देता हुआ नजर आता है। उनकी जिंदगी में क्या गुनाह था कि वो मोलक देवता की इबादत करते थे, इंसानी बच्चों की कुर्बानी करते थे, और इसी सबब से खुदा ने उनको ये बता दिया। और यहाँ पर भी ये लिखा है कि वहाँ पर खुशी ना होगी, वहाँ पर शादमानी ना होगी गुनाह के सबब से,
बदी के सबब से, बुत परस्ती के सबब से, बच्चों की कुर्बानी करने के सबब से वहां पर खुशी ना होगी बल्कि मातम होगा, गिरफ्तारी होगी, आओ नाला होगा। उनके गुनाह के सबब से, बदी के सबब से वहां पर मातम किया जाएगा, वहां पर अफसोस होगा, वहां पर मायूसी होगी, वहां पर नाउमीदी होगी। उनके गुनाह के सबब से, बुत परस्ती के सबब से, क्योंकि वो खुदा से दूर हो चुके हैं। ये खुदा के लोग हैं लेकिन इनके काम खुदा के लोगों के जैसे नहीं हैं। ये खुदा से दूर हो चुके हैं, खुदा से मुनहरफ हो चुके हैं। इसलिए खुदा ये बयान करता है कि वहां पर मातम होगा, वहां पर खुशी ना होगी, वहां पर शादमानी ना होगी। और आज भी हम मौजूदा दौर में ये देखते हैं कि हर जगह मातम है। पूरी दुनिया में हमें मातम नजर आता है, अफसोस नजर आते हैं और मायूसी, परेशानी, मुश्किलात में घिरे लोग नजर आते हैं। और खुदा यहाँ पर भी बयान करता है कि वहां पर खुशी ना होगी, मैं उनकी खुशियों को माकूफ कर दूंगा और वहां पर मातम ही मातम होगा, वहां पर वीरानी होगी। और आज भी हम देखते हैं मौजूदा दौर में हर एक मुल्क में, हर एक शहर में, हर एक गांव में, हर एक कस्बे में, हर एक गली में हमें वीरानी नजर आती है, हमें सुनसानी नजर आती है। इसी सबब से, क्योंकि हमारी जिंदगी में भी बहुत से गुनाह हैं, हम भी खुदा से दूर जा चुके हैं, हम भी जिंदा खुदा से मुनहरफ हो चुके हैं। हमने अपनी निगाहें खुदा से फेर ली हैं, हमने अपना मुंह खुदा से फेर लिया है, अपनी आंखें खुदा से फेर ली हैं, क्योंकि हम गुनहगार हैं और खुदा की तरफ वापस नहीं जाना चाहते। और हम देखते हैं कि इस मौजूदा दौर में भी ना ही शादी हो रही है, ना ही कोई खुशी का समा हमें नजर आता है। और खुदा अपने लोगों से ये बयान करता है, चौथी आयत में ये मरकूम है, खुदावंद यूं फरमाता है, क्या लोग गिर कर फिर नहीं उठते। खुदा क्या चाहता है कि उसके लोग वापिस आए। वो लोग जो गुनाह में गिरे हैं, वो लोग जो बदी का शिकार हो चुके हैं, वो लोग जो खुदा से दूर हो चुके हैं, वो लोग जो खुदा के आईन को नहीं मानते, वो लोग जो खुदा की शरीयत पर गौर नहीं करते, उस पर अमल नहीं करते। लेकिन खुदा ये चाहता है कि उसके लोग वापिस आए, उसके लोग तौबा करें, उसके लोग अपने गुनाहों का इकरार करें। खुदा इस बात को पसंद करता है। खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता और खुदा खुद अपने लोगों को बुलाता है। वो लोग जो गुनाह में घिरे हुए हैं, वो लोग जो हर रोज बदी का शिकार होते हैं, खुदा उनको बुलाता है, खुदा उनको दावत देता है कि मेरे पास आओ। और इसीलिए मसीह खुदावन ने ये कहा कि ऐ सब थके मांदो और बोझ से दबे लोगो, मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। अक्सर औकात हम अपना आराम, चैन और सुकून दुनियावी चीजों में ढूंढते हैं, दुनियादारी में ढूंढते हैं, लेकिन हकीकी चैन, हकीकी इत्मीनान, हकीकी सुकून हमें सिर्फ और सिर्फ जिंदा खुदा ही अता कर सकता है। उसके सिवा कोई नहीं हमें हकीकी चैन और इत्मीनान दे सकता। और इसी सबब से खुदा अपने लोगों से ये कहता है कि क्या लोग गिर कर फिर नहीं उठते। कलामे खुदा में ये भी लिखा है कि सादिक 7 बार गिरता है लेकिन खुदा उसे उठा खड़ा करता है। खुदा चाहता है कि वो बेसहारों का सहारा बने। खुदा चाहता है कि वो लोग जो गुनाह की दलदल में फंस चुके हैं, वो वापिस लौट आए। इसी सबब से खुदा अपने लोगों को ये दावत देता है कि वो वापिस आ जाएं। खुदा
اس بات کا ان سے تقاضا کرتا ہے، اور یہاں پر لکھا ہے کیا کوئی برگشتہ ہو کر واپس نہیں آتا؟ پھر یروشلیم کے یہ لوگ کیوں ہمیشہ کی برگشتگی پر اڑے ہیں اور وہ مکر سے لپٹے رہتے ہیں اور واپس آنے سے انکار کرتے ہیں، واپس آنے سے انکار کرتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں نوح کے زمانے میں بھی جب طوفان آتا ہے تو لوگوں نے خدا کی بات پر غور نہیں کیا۔ لوگ بدی میں اس قدر گھس چکے تھے، گناہ میں اس قدر مگن ہو چکے تھے کہ ان کو خدا نظر نہیں آتا، وہ خدا سے غائب ہو جاتے ہیں اور خدا کو دیکھنا نہیں چاہتے، اس کے آئین کو نہیں دیکھنا چاہتے، اس کے کلام پر عمل کرنا نہیں چاہتے۔ اور یہاں پر بھی کچھ ایسا ہی حال ہے، جس طرح سے نوح کے زمانے میں لوگوں نے غور نہ کیا اپنے کاموں پر، اپنے گناہوں پر، اپنی بدی پر ان لوگوں نے غور نہ کیا، اور اسی سبب سے بدی ان کی زندگیوں میں چھا چکی تھی، کیونکہ وہ غور نہیں کرتے، اور بدی کے سبب سے، گناہ کے سبب سے وہ ہلاک ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہاں پر خدا اپنے لوگوں کو آگاہی دیتا ہوا نظر آتا ہے کہ وہ واپس آ جائیں۔ خدا چاہتا ہے کہ اس کے لوگ ویسے ہی اس کی عبادت کریں، اس کی ستائش کریں، اس کی تعریف کریں اور اسے جانیں کہ وہ زندہ خدا ہے۔ لیکن لوگ واپسی کا راستہ نہیں دیکھتے، اور اسی سبب سے یہاں پر مرقوم ہے اور واپس آنے سے انکار کرتے ہیں۔ آج بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو واپس آنے سے انکار کرتے ہیں، بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جو وائرس کے سبب سے خدا کی طرف رجوع لے کر آئے، لیکن بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جو ابھی بھی خدا کا انکار کرتے ہیں، خدا کے احکام کو نہیں جانتے، خدا کے احکام کو نہیں مانتے، خود زندہ خدا کو رد کرتے ہیں، اس کا انکار کرتے ہوئے آج بھی بہت سے لوگ نظر آتے ہیں، اور احتیاطی تدابیر تو اختیار کرتے ہیں لیکن خدا کی طرف رجوع نہیں لاتے۔ اور یہ احتیاطی تدابیر ہمیں مکمل طور پر نہیں بچا سکتی۔ اگر ہمیں کوئی مکمل طور پر بچا سکتا ہے، چھڑا سکتا ہے، تو وہ زندہ خدا ہے، اور یسوع المسیح کا لہو ہے جو ہمیں بچا سکتا ہے، ہمیں چھڑا سکتا ہے۔ اور اسی سبب سے جو ہے وہ خدا ان کو یہ گواہی دیتا ہے کہ تم نے میرا انکار کیا ہے، تم نے میرے آئین کو نہیں مانا، میری شریعت کو تم نے رد کر دیا ہے۔ خدا ان کو دعوت دیتا ہے لیکن وہ اس بات پر غور نہیں کرتے۔ اور لکھا ہے 6 آیت میں، میں نے کان لگایا اور سنا، ان کی باتیں ٹھیک نہیں، ان کی باتیں ٹھیک نہیں۔ وہ خدا کا انکار بھی کرتے ہیں، واپس آنا نہیں چاہتے، ان کی باتیں ٹھیک نہیں ہیں، ان کے کام ٹھیک نہیں ہیں۔ اور لکھا ہے کسی نے اپنی برائی سے توبہ کر کے نہیں کہا کہ میں نے کیا کیا۔ اور آج کے دور میں بھی یہ کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہر ایک شخص نے اپنے کاموں پر غور نہیں کیا کہ میری زندگی میں کون سا گناہ ہے، میری زندگی میں کون سی ایسی برائی ہے، کون سی ایسی بات ہے، کون سا ایسا کام ہے۔ اے خداوند، میں تیرے حضور میں آتا ہوں، اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں، توبہ کرتا ہوں۔ اے خداوند، میں گنہگار ہوں، میری زندگی میں یہ بدی ہے، میری زندگی میں یہ گناہ پایا جاتا ہے۔ اے خداوند، میں گنہگار ہوں، میں اپنے گناہوں پر غور کرتا ہوں، اپنے گناہوں کو ترک کرتا ہوں اور تیری طرف رجوع لے کر آتا ہوں، کیونکہ تو معاف کرنے والا خدا ہے۔
خدا چاہتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو معاف کرے. وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ توبہ تک نوبت پہنچے. لیکن پہل ہم نے کرنی ہے، ہم نے اپنے گناہوں کا اقرار کرنا ہے، ہم نے خداوند کے حضور میں آنا ہے، ہم نے اپنے دلوں کو انڈھیلنا ہے، اپنے خیالات کو خداوند کی طرف لگانا ہے، اپنی نگاہوں کو خداوند کی طرف مرکوز کرنا ہے تاکہ خدا ہمیں معاف کرے، کیونکہ وہ سچا اور عادل ہے اور وہ وعدوں کا سچا خدا ہے اور کرنے والا خدا ہے. اسی سبب سے خدا اپنے لوگوں کو یہ آگاہی دیتا ہے، دعوت دیتا ہوا نظر آتا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ لوگ واپس اس کی طرف لوٹ آئیں. اور ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں، نئے عہد نامہ میں ہمیں ایک ایسی ہی مثال ملتی ہے، ایک تمثیل. اگر ہم دیکھیں لوکا طبیب کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس کا 15واں باب اور اس کی 11ویں آیت سے ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے، پھر اس نے کہا کہ کسی شخص کے 2 بیٹے تھے، ان میں سے چھوٹے نے باپ سے کہا، اے باپ، مال کا جو حصہ مجھ کو پہنچتا ہے مجھے دے دے. اس نے اپنا مال بانٹ دیا، اور بہت دن نہ گزرے کہ چھوٹا بیٹا اپنا سب کچھ جمع کر کے دور دراز ملک کو روانہ ہوا اور اپنا اڑا دیا. اور جب سب خرچ کر چکا تو اس ملک میں سخت کال پڑا اور وہ محتاج ہونے لگا. باپ سے دوری کے سبب سے جب اس نے باپ کو چھوڑا تو اس کی زندگی میں کیا آیا؟ اس کی زندگی میں بھوک، مصیبت میں آ جاتا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں 20ویں آیت میں لکھا ہے، پس وہ اٹھ کر اپنے باپ کے پاس چلا. جب وہ واپسی کی راہ دیکھتا ہے، اپنے باپ کی طرف واپس لوٹتا ہے، جب وہ یہ جانتا ہے جس طرح سے یہ بیٹا اس دنیا میں رسوا ہوا، ذلیل و خوار ہوا، اسی طرح سے مسیح کے بغیر ہم بھی ذلیل و خوار ہوتے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بیٹا واپسی کی راہ دیکھتا ہے، واپس جاتا ہے اور جان جاتا ہے کہ میں اپنے باپ کے بغیر کچھ نہیں ہوں. اور باپ اس کے ساتھ کیسا سلوک کرتا ہے. اگر ہم دیکھیں 20ویں آیت میں تو لکھا ہے، وہ ابھی دور ہی تھا کہ اسے دیکھ کر اس کے باپ کو ترس آیا اور دوڑ کر اس کو گلے لگا لیا اور چوما. اسی طرح سے ہمارا آسمانی باپ بھی ہم پر ترس کھاتا ہے جب ہم اس کی طرف واپس جاتے ہیں، واپس لوٹتے ہیں، تو خدا ہمیں گلے لگا لیتا ہے، ہمیں چومتا ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں 28ویں آیت میں لکھا ہے، وہ جو اس کا دوسرا بھائی ہے وہ غصے ہوا اور اندر جانا نہ چاہا، مگر اس کا باپ باہر جا کر اسے منانے لگا. اس نے اپنے باپ سے جواب میں کہا، دیکھ، اتنے برسوں سے میں تیری خدمت کرتا ہوں اور کبھی تیری حکم عدولی نہیں کی، مگر مجھے تو نے کبھی ایک بکری کا بچہ بھی نہ دیا کہ اپنے دوستوں کے ساتھ خوشی مناتا. لیکن جب تیرا یہ بیٹا آیا جس نے تیرا مال متعی کسبیوں میں اڑا دیا، تو اس کے لیے تو نے پلا ہوا بچڑا ذبح کرایا. اس نے اس سے کہا، بیٹا، تو ہمیشہ میرے پاس ہے اور جو کچھ میرا ہے وہ تیرا ہی ہے، لیکن خوشی منانا اور شادمان ہونا مناسب تھا، کیونکہ تیرا یہ بھائی مردہ تھا، اب زندہ ہوا، کھویا ہوا تھا، اب ملا ہے. ایک بھائی جو ہے وہ دوسرے بھائی سے
یہ کہتا ہے کہ اس کو کیوں واپس لے لیا، اپنے باپ سے وہ یہ بیان کرتا ہے، لیکن باپ اسے کہتا ہے کہ یہ مردہ تھا، روحانی طور پر اس کی زندگی میں کوئی تازگی نہیں تھی، روحانی طور پر یہ مر گیا تھا، یہ گناہ میں گر گیا تھا، اس کی زندگی میں گناہ، اس کی زندگی میں نافرمانی آ چکی تھی، اس کی زندگی میں بدی آ چکی تھی، لیکن اب یہ واپس آ چکا ہے، اس نے اپنے گناہوں کا اقرار کیا ہے، اس لیے یہ مناسب ہے کہ اس کے لیے ہم ایک بچڑا ذبح کریں، اس کے لیے ہم خوشی منائیں، شادمانی کریں۔ اور اسی طرح سے جب ایک گنہگار اس زمین پر توبہ کرتا ہے تو آسمان پر ہزاروں لاکھوں فرشتے خوشی مناتے ہیں اپنے باپ کے ساتھ۔ جس طرح سے یہ واپس آیا بیٹا اور اس کے باپ نے خوشی منائی، لوگوں نے خوشی منائی اور انہوں نے اسے قبول کیا، اسی طرح سے ہمارا آسمانی باپ بھی ہمیں قبول کرتا ہے جب ہم اس کی طرف رجوع لے کر آتے ہیں۔ اور یہاں پر ہم نے پہلے بھی یہ پڑھا ہے کہ لکھا ہے، میں خوشی اور شادمانی کی آواز دولہے اور دلہن کی آواز موقوف کروں گا، لیکن جب ہم واپس آئیں گے تو وہ ہماری خوشیوں کو بحال کرے گا، وہ ہماری شادمانی کو بحال کرے گا، ہمیں صحت دے گا، ہمیں شفا دے گا، ہمیں بحال کرے گا، ہر طرح کی خوشی ہمیں عطا کرے گا جب ہم اس کی طرف رجوع لے کر آئیں گے۔ جب ہم واپسی کا راستہ دیکھیں گے تو وہ خوشی منائے گا، ہمیں خوشیاں عطا کرے گا، ہماری زندگی سے ہر طرح کی ویرانی، ہر طرح کی سنسانی، ہر طرح کی نا امیدی جاتی رہے گی۔ اور ہم دیکھتے ہیں یرمیہ نبی کا صحیفہ، اس کا 8واں باب اور اس کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، ہاں ہوائی لکلک اپنے مقررہ وقتوں کو جانتا ہے، اور کمری اور ابابیل اور کلنگ اپنے آنے کا وقت پہچان لیتے ہیں، لیکن میرے لوگ خداوند کے احکام کو نہیں پہچانتے۔ یہاں پر خدا پرندوں سے مخاطب ہے کہ جو پرندے ہیں وہ اپنے مقررہ وقت پر اپنے گھروں میں، اپنے ٹھکانوں میں، اپنے گھونسلوں میں آ جاتے ہیں، لیکن تم ہٹ درمی پر اڑے ہوئے ہو، لیکن تم واپس آنے سے انکار کرتے ہو، واپس آنے کا نام نہیں لیتے۔ تم سے بہتر تو وہ پرندے ہیں جن کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے، ابابیل اور کمری تم سے بہتر ہیں، وہ مقررہ وقت پر واپس آ جاتے ہیں، لیکن تم واپس آنے کا نام نہیں لیتے، کیونکہ تم خدا کے آئین کو نہیں جانتے، تم خدا کی شریعت کو نہیں مانتے، تم اس کا انکار کرتے ہو، تم اس کو رد کرتے ہو، اسی لیے واپس نہیں آنا چاہتے۔ لیکن تم سے بہتر یہ پرندے ہیں۔ اور یہ الفاظ آج ہم سبوں کے لیے بھی ہیں، اور یہ الفاظ ہمیں یہ یاد دلاتے ہیں کہ خدا صرف قوم بنی اسرائیل سے مخاطب نہیں ہے، بلکہ آج ہم سبوں سے بھی مخاطب ہے۔ آج کے مسیحی ایماندار سے خدا مخاطب ہے اور یہ کہتا ہے کہ تم سے بہتر تو کمری ہے، ابابیل ہے اور کلنگ ہے جو واپس آ جاتے ہیں، لیکن تم واپس آنا نہیں چاہتے۔ خدا ہم سبوں سے مخاطب ہے اور یہی چاہتا ہے کہ ہم واپس آ جائیں، جس طرح سے کھویا ہوا بیٹا واپس آ گیا، وہ دنیا داری میں کھو گیا، اس نے اپنے باپ کو چھوڑ دیا۔ اور آج ہم میں سے بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو زندہ آسمانی خدا باپ کو چھوڑ چکے ہیں، لیکن خدا ان سے یہ کہتا ہے کہ
वो वापिस आ जाएं। और खुदा यहाँ पर हर एक शख्स से, हर एक कबीले से यही तवक्को करता है। और अगर हम देखें तो खुदा अपने लोगों से कहता है, अगर हम देखें यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा उसका 3 बाब और उसकी 12वीं आयत में लिखा है, ए बरगश्ता इस्राएल वापिस आ, ए बरगश्ता बच्चों वापिस आओ, ए बरगश्ता फर्जंदो वापिस आओ। खुदा हर एक शख्स से, बच्चों से, नौजवानों से, बुजुर्गों से, खवातीन से, मर्दों से, औरतों से, हर एक से मुखातिब है और ये कहता है और चाहता है कि उसके लोग वापिस आएं, उसके लोग तौबा करें, उसके लोग उसका इकरार करें कि वो जिंदा खुदा है। और अगर हम देखें खुदा के कलाम में तो ये लिखा है कि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया है। इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने, उन लोगों को जो मुआशरे के रद्द किए हुए लोग हैं, वो लोग में गए हैं, वो लोग जो खुदा की रहनुमाई में नहीं चलते, वो लोग जो खुदा की पैरवी नहीं करते। खुदा उनसे मुखातिब है और कहता है कि लौट आओ। और यीशु मसीह आज भी इसलिए पर अपनी बाहें फैलाए हमसे यही पुकार पुकार कर कह रहा है कि वापिस लौट आओ। जिस तरह से खुदा कौम बनी इस्राएल से मुखातिब है, उनके गुनाह के सबब से, बदी के सबब से, बुत परस्ती के सबब से, हरामकारी के सबब से, क्योंकि वो खुदा की नाफरमानी करते हैं, खुदा से बेवफाई करते हुए हमें नजर आते हैं। अक्सर औक़ात हम ये अल्फाज, ये लफ्ज़ फेसबुक पर देखते हैं कि स्टे होम स्टे लाइफ, लेकिन जो कायम करने वाला है उसकी तरफ नहीं आते, लेकिन जो जिंदगी देने वाला है उसकी तरफ रजू करना पसंद नहीं करते। वो जो बचाता भी है, वो जो छुड़ाता भी है, वो जो रहाई देता है, उसकी तरफ आना पसंद नहीं करते। खुदा इस बात का तकाजा करता है और खुदा चाहता है कि वो लोग वापिस आ जाएं, ईमानदार जो बरगश्ता हो चुके हैं, जो अपनी राहों से भटक चुके हैं, जो जिंदा खुदा को भूल चुके हैं, वो वापिस आ जाएं। खुदा ये चाहता है। और आज हम सबों को भी इस बात का इकरार करना है कि हम गुनहगार हैं, हमारी ज़िंदगी में गुनाह है, हमारी ज़िंदगी में बदी है। ऐ खुदावंद, हम तेरे पास वापिस आना चाहते हैं, हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, हम बदी में घिरे हुए हैं। ऐ खुदावंद, तू हमें बचा ले, फक्त तू ही हमें बचा सकता है, फक्त तू ही हमें छुड़ा सकता है। तेरे बगैर हम कुछ नहीं हैं, तेरे बगैर हमें हकीकी तसल्ली नहीं मिलती, तेरे बगैर हमें हकीकी इत्मीनान नहीं मिलता। ऐ खुदावंद, हमें बचा ले, हम तेरी तरफ रजू करते हैं, अपने गुनाहों का इकरार करते हैं और वापस तेरी तरफ आना चाहते हैं। सो खुदावंद हमें इस कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे। आमीन।